अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बदरुद्दीन को फारिग करने के बाद चंगेज़ खान ने समरकंद के ताजिर को पेश करने का हुक्म दिया। जब ताजिर चंगेज़ खान के सामने आया तो उसने देखा कि वो ताजिर खूब दराज कद, कड़ियल जिस्म और कसी हुए तन का मालिक एक नौउम्र नौजवान है। चंगेज़ खान कुछ देर तक गहरी निगाहों से उसका जायज़ा लेते रहा। उसकी पेशानी और उसका चेहरा बता रहा था कि वो किसी बहुत बड़े मकसद के लिए पैदा किया गया है। कुछ देर तक इसका जायज़ा लेने के बाद चंगेज़ खान ने अपने होंठों पर ज़बान फेरी, फिर इसे मुखातिब किया, तुम्हारा नाम क्या है? इस शख्स ने पहले एक गहरी निगाह चंगेज़ खान पर डाली, फिर कहने लगा, मेरा नाम कोशान खान है, समरकंद से मेरा ताल्लुक़ है और मैं एक ताजिर हूँ। आपके लिए कुछ तोहफ़ लेकर आया हूँ। इसके साथ ही कोशान खान ने अपने कंधे पर जो बड़ी ज़ंबील लटका रखी थी उसका मुँह खोला और उसमें रखे चीनी, रेशम मुनकश कपड़े, कढ़ा हुआ कपड़ा और चांदी की हार की जिनमें जवाहरात सब थे, चंगेज़ खान के सामने पेश किए। चंगेज़ खान कुछ देर तक इन चीज़ों को देखकर खुश होता रहा और फिर ताजिर कोशान खान की तरफ देखते हुए कहने लगा, मेरा दिल नहीं मानता कि तू एक ताजिर है और ना ही तू सौदागर लगता है। अभी चंगेज़ खान यहीं तक कह पाया था कि कोशान खान बोला, मेरा नाम जैसा कि मैं बता चुका हूँ कोशान खान ही है, समरकंद से मेरा ताल्लुक़ है। समरकंद में मैंने आपसे मुतल्लिक बहुत कुछ सुना कि आप खुद बहुत बड़े सूरमा हैं और आपके लश्कर के अंदर भी बड़े बड़े जाबिर किस्म के शमशीरजान हैं। चुनांचे मुझे शौक़ हुआ कि आपकी सरजमीनों में दाखिल होकर देखूं कि आप लोगों का तमद्दुन और आप लोगों का रहन सहन कैसा है, और ये कि आपके यहाँ किस किस्म और किस दर्जा के अच्छे और उम्दा तेगजान हैं। यहाँ तक कहने के बाद कोशान खान रुका और फिर कहने लगा, लेकिन यहाँ आकर मुझे मायूसी हुई। मुझे आपके इस शहर में कोई ऐसा अच्छा तेगजान दिखाई नहीं दिया कि जिससे मैं मुतासिर हो सकूं। कोशान के इन अल्फाज को सुनकर लम्हा भर के लिए चंगेज़ खान की पेशानी पर बल पड़ गया। वो कुछ देर अजीब से अंदाज में कोशान खान की तरफ देखता रहा, फिर कहने लगा, तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त नहीं है। इसके साथ ही चंगेज़ खान ने आवाज़ देकर अपने मुहाफ़िज़ दस्तों के सालार बरमास को बुलाया और जब वो सामने आया तो बरमास को मुखातिब करके चंगेज़ खान कहने लगा, सारे सालारों और मेरे बेटों का इजलास बड़े शामियाने में तलब करो। बरमास वहाँ से हट गया, लेकिन थोड़ी देर बाद जब वो लौटा तो चंगेज़ खान को इंतज़ामात मुकम्मल करने की इतला दी। इस पर चंगेज़ खान कोशान को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे साथ आओ। कोशान चंगेज़ खान के पीछे पीछे हो लिया। चंगेज़ खान एक बहुत बड़े शामियाना नुमा खेमे में दाखिल हुआ। वहाँ पर बहुत से लोग जमा थे। चंगेज़ खान जब वहाँ पर दाखिल हुआ तो इसकी ताज़ीम के लिए सब लोग उठ खड़े हुए। इस मौका पर खलीफा बगदाद की तरफ से आने वाला वफ्द और बदरुद्दीन भी मौजूद थे। चंगेज़ खान ने एक खाली नशिस्त पर कोशान को बैठने के लिए कहा। इसके बाद पहले वहाँ जमा होने वाले सारे अफराद की तरफ चंगेज़ खान ने गौर से देखा, फिर कहने लगा कि ये जो लोग मेरे करीब बैठे हैं, इनमें मेरा सबसे बड़ा बेटा जोची खान है, इसके बाद दूसरा बेटा चुगताई खान, इसके बाद मेरा तीसरा बेटा उताई खान, इसके बाद मेरा चौथा बेटा तोलाई खान है, और इससे आगे जो सालार बैठे हुए हैं इनमें से एक का नाम तुफजार है, ये मेरा दामाद भी है। फिर आगे कश्तमोर है, कश्तमोर के बाद जायसी है, जायसी के बाद पील गोश है, पील गोश के बाद कराचा है, और कराचा के बाद बरमास है, और ये मेरा बेहतरीन सालार होने के साथ साथ मेरे मुहाफ़िज़ दस्तों का सालार भी है। बरमास के बाद सोबदाई है, तो शबुकाक है, अलग है, असक्तू है, तुकाई है और जब्बी नोयान है। इनके अलावा जो बैठे हैं वो दूसरे छोटे सालार हैं। तुम कहते हो कि हमारी सरजमीनों में दाखिल होने के बाद तुम्हें कोई अच्छा तेगजान नज़र नहीं आया। ये जितने नाम भी मैंने गिनवाए हैं, बोलो इनमें से किसके साथ तुम तेगजनी का मुकाबला करने के लिए तैयार हो? बज़ाहिर तुम कहते हो कि तुम एक ताजिर हो, लेकिन बात तेगजनी की करते हो। तुम्हारी गुफ्तगू से भी मैं ये अंदाज़ा लगा सकता हूँ और तुम्हारे जिस्म की हरकत व सकनात भी बताती हैं कि तुम ताजिर और सौदागर कम और एक तेगजन ज़्यादा हो। दोस्तों, इस मौका पर कोशान खान ने एक गहरी निगाह चंगेज़ खान पर डाली, फिर कहने लगा, खाने आज़म आपके जिस कदर सालार जहाँ बैठे हैं, इनमें से जो भी चाहे मेरे साथ तेगजनी में तबाह आजमाई कर ले। कोशान के इन अल्फाज पर चंगेज़ खान चौंका और उसके सारे सालार भी अजीब से अंदाज में कोशान की तरफ देखने लगे। चंगेज़ खान और उसके चारों बेटे भी हैरत में पड़ गए, यहाँ तक कि चंगेज़ खान के सालारों में से कराचा इंतहाई गुस्से की हालत में अपनी जगह से उठा और फिर कोशान की तरफ देखते हुए कहने लगा, मैं तुमसे तेगजनी का मुकाबला करूंगा और खाकान की मौजूदगी में करूंगा। मैं तुमसे कहता हूं कि तुम चंद लम्हे भी मेरे सामने नहीं निकाल सकोगे। दोस्तों, कराचा जब खामोश हुआ
تب گھرنے کے انداز میں کوشان خان نے اس کی طرف دیکھا، پھر چنگیز خان سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، خاقان اعظم، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آپ کے اس سالار کا جواب دوں۔ اور چنگیز خان نے مسکراتے ہوئے جب اس بات میں گردن ہلائی تب کوشان کہنے لگا، کراچا میں سمرقند کا مسلمان ہوں اور جھوٹ نہیں کہتا، ذرا اپنی تلوار سنبھال کر خان اعظم کے سامنے آؤ، یہیں پر تیغ زنی کا مقابلہ کرتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ مقدر کی بدبختی کس سمت کا رخ کرتی ہے اور کامیابی کس کے گلے میں ہار ڈالتی ہے۔ کوشان کے ان الفاظ کے ساتھ ہی چنگیز خان کا سالار کراچا غضبناک ہو گیا، لہٰذا ایک جھٹکے کے ساتھ ہی اس نے اپنی تلوار بے نیام کی اور آگے بڑھا۔ اس موقع پر کوشان نے بھی اپنی تلوار ایک جھٹکے کے ساتھ بے نیام کی، اور پھر جب اس نے اپنی تلوار لہرائی تو سب دنگ رہ گئے۔ وہ ایک چوڑے پھل کی برچھا نما بھاری وزنی تلوار تھی، اور جب اسے کوشان نے اپنے سامنے لہرایا تو اس کی چمک دیکھنے والوں کی آنکھوں کو خیرہ کر گئی۔ اس موقع پر چنگیز خان دونوں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، تم دونوں جب مقابلہ کرو تو یہ خیال رکھو کہ کوئی کسی کو زخمی نہیں کرے، تمہیں اپنی طاقت، اپنی قوت اور اپنی ہنرمندی کا مظاہرہ کرنے کی کھلی اجازت ہے، اور تم دونوں کے اس مقابلے کا فیصلہ میں خود کروں گا۔ جب میں فضا کے اندر اپنا ہاتھ لہراؤں تو تم دونوں مقابلے کی ابتدا کر دینا۔ اس پر کراچا اور کوشان دونوں مستعد ہو گئے، اور تھوڑی دیر بعد جب چنگیز خان نے اپنا ہاتھ فضا میں بلند کیا تو اس کا سالار کراچا ایک دم حرکت میں آیا اور وہ کوشان خان پر حملہ آور ہو گیا۔ دوسری طرف کوشان نے بھی عجیب سے رد عمل کا اظہار کیا، وہ حملہ کرنے کے بجائے پرسکون ہو کر کراچا کے حملوں کو روکنے لگا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کراچا کی جارحیت کے مقابلے میں اس نے اپنے آپ کو دفاع تک محدود رکھنے کا فیصلہ کیا ہو۔ اس موقع پر چنگیز خان کے سامنے جو اس کے سالار بیٹھے تھے، ان میں سے ایک کا نام جیسی تھا۔ وہ چنگیز خان کے سب سے اچھے سالار اور داماد فجار کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، یہ تو دعویٰ کر رہا تھا کہ یہ بہت بڑا تیغ زن ہے، لیکن اس نے تو اپنے آپ کو کراچا کے مقابلے پر صرف دفاع تک محدود کر لیا ہے۔ اس پر تفجار جو بڑے غور سے کوشان کی حرکات و سکنات کا جائزہ لے رہا تھا، وہ اپنے ساتھی سالار جیسی کو مخاطب کر کے کہنے لگا، جیسی میری ایک بات یاد رکھنا، یہ سمرقند کا سوداگر کوئی عام تیغ زن نہیں ہے، اس کی حرکات و سکنات سے میں یہ اندازہ لگا رہا ہوں کہ یہ کوئی بہت بڑی چیز ہے۔ میرے خیال میں اس نے جان بوجھ کر اپنے آپ کو دفاع تک محدود رکھا ہے، اور اسی دفاع میں یہ کراچا کو پہلے تھکائے گا۔ اس کے بعد جب یہ جارحیت پر اترے گا تو کراچا اس کے مقابلے پر ہنپنے لگے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد تفجار مزید کچھ کہنا چاہتا تھا کہ اسے خاموش ہونا پڑا، اس لیے کہ عین اسی وقت کوشان خان نے 3 بار اللہ اکبر کی تکبیریں بلند کی، اور اس کے بعد اس نے جارحیت اختیار کی اور کراچا پر حملہ آور ہو گیا۔ حملہ آور ہوتے ہی اس کے چہرے پر خود اعتمادی کی لہریں آ گئی تھیں۔ اب آہستہ آہستہ کوشان کے ہولناک حملوں میں تیزی پیدا ہوتی جا رہی تھی۔ کچھ دیر تک کراچا پر تیز حملہ کرنے کے بعد ایک موقع پر جب اس نے کراچا پر اپنی تلوار برسائی اور اس کی تلوار کو کراچا نے اپنی تلوار پر روکا تو کوشان ایک دم حرکت میں آیا۔ اپنا دایاں ہاتھ آگے بڑھا کر اس نے اپنا ہاتھ کراچا کی پیٹی میں ڈالا، اور پھر ایک جھٹکے کے ساتھ اس نے کراچا کو اٹھا کر فضا میں معلق کر دیا۔ کچھ دیر تک اسے اسی حالت میں رکھا، اور اس کے بعد اس نے اسے آگے بڑھ کر بڑے آرام اور نرمی سے چنگیز خان کے سامنے ڈال دیا۔ اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ کر کسی غیر فانی شاہکار کی طرح کھڑا ہو گیا۔ دوستو، چنگیز خان نے اس موقع پر ایک گہری نگاہ کوشان خان پر ڈالی، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، تو نے جو کہا تھا اسے سچ کر دکھایا، تجھ جیسا کوئی تیغ زن میرے سالاروں میں نہیں ہے۔ دیکھ، میں نہیں جانتا کہ تیرے حالات کیا ہیں، لیکن میں تجھے اپنے لشکر میں شامل ہونے کی دعوت دیتا ہوں، اور یہ بھی امید رکھتا ہوں کہ تو انکار نہیں کرے گا۔ چنگیز خان جب خاموش ہوا تو تب غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کوشان کہنے لگا، یہ میرے لیے ایک سعادت ہے کہ آپ مجھے اپنے لشکر میں شامل کر رہے ہیں۔ اور یہاں تک کہنے کے بعد کوشان کو خاموش ہونا پڑا، کیونکہ چنگیز خان پھر بول اٹھا اور کہنے لگا، صرف شامل ہی نہیں کر رہا بلکہ میرے لشکر میں تمہاری حیثیت ایک عمدہ سالار کی ہوگی۔ جواب میں کوشان پھر بولا اور کہنے لگا، خان اعظم، میں پہلے ہی آپ کو بتا چکا ہوں کہ میرا تعلق سمرقند سے ہے۔ میں اپنے گھر والوں کو یہ بتا کر نہیں آیا تھا کہ میں خان اعظم کے لشکر میں شامل ہو جاؤں گا۔ میں نے آپ اور آپ کی سرزمین کے متعلق بہت سی باتیں اور کہانیاں سنی ہیں، اور وہی کہانیاں اور ان کی کشش مجھے ان علاقوں کی طرف کھینچ لائی ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ ایک بار مجھے اپنے گھر سمرقند جانے دیں۔ میں اپنے گھر والوں کو بتا کر اور اپنے گھر کے سارے انتظامات درست کر کے آپ کے لشکر میں شامل ہو جاؤں گا، اور ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی یقین دلاتا ہوں
کہ اگر آپ ان دنوں کسی مہم پر نکلیں گے تو جو امیدیں آپ مجھ سے وابستہ رکھیں گے میں انہیں بھی آپ کی خواہش کے مطابق پورا کروں گا۔ کوشان خان کے ان الفاظ پر چنگیز خان کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ پھر اس نے اپنے چھوٹے بیٹے تولائی خان کو بلایا اور اس کے کان میں کچھ کہا، جس پر تولائی خان وہاں سے ہٹ گیا، اور تھوڑی دیر بعد جب وہ لوٹا تو ایک تھیلی نقدی کی لا کر اپنے باپ کو تھما دی۔ چنگیز خان نے وہ نقدی کی تھیلی کوشان کو دی اور کہنے لگا، یہ اپنے پاس رکھو، چند دن ہمارے ہاں قیام کرو، اور جب ہمارے پاس آنے والے بغداد کے قاصد اور طبرستان کا بدر الدین جہاں سے کوچ کریں تو تم بھی ان کے ساتھ کوچ کر